السلام علیکم، یہ کرال آرم A12 ماڈل ہے، میڈ ان ترکی، جو کہ 2022 کی نئی ماڈل ہے۔ یہ اس کی سٹاک بٹ سٹاک والنٹ کا بنا ہوا ہے۔ اس کی بیرل لینتھ جو ہے 28 انچ ہے، یہ بوٹ سٹاک میں بنا ہوا ہے، اس کی بیرل 28 انچ ہے۔ باقی اس کو میڈ ان جو ہے میڈ ان ترکی۔ اس کا ٹوٹل وزن جو ہے وہ 3.3 ہے، اور اس میں 5 کارٹیج ٹوٹل آ جاتا ہے۔ باقی اس کی بیرل کی لینتھ کی بات کریں تو اس کی لینتھ جو ہے 28 انچ ہے۔ یہ سلور میں آیا ہے، اس سے پہلے پرانے ماڈل جو ہے وہ بلیک کلر میں ہے۔ اس کا یہ دیکھ رہے کرال آرم، اور باقی اس کا ریکوائل جو ہے بہت زیادہ کم ہے، اور اس کا ٹوٹل لینتھ جو ہے وہ 53 انچ ہے، 53-58 انچ اسی طرح ہی ہے۔ باقی دیکھیں اس کی فرنیشنگ بہت زیادہ۔ باقی اس کا چوک جو ہے اس کے ساتھ آ جاتے ہیں 3 نمبر 4 نمبر اور 1 نمبر۔ 3 نمبر عموماً جو کہ ہے لانگ رینج کے لیے استعمال ہو جاتا ہے، اور 4 نمبر جو ہے وہ نزدیک، جس کو ہم پشتوں میں خزا بولتے ہیں نا، اسی سے نزدیک سے مارنے کے لیے ہے۔ اچھا، اس کی قیمت کی بات کی جائے تو اس کی قیمت ہے 52,000، ٹھیک ہے، پشاور کارخانہ مارکیٹ میں ملتا ہے، اس کی قیمت 52,000 ہے۔ 3 ٹوٹل چوک ہوتے ہیں، ایک اس کی